بسم اللہ الرحمن الرحیم۔ السلام علیکم ناظرین، کراچی میں جاری شدید گرمی اور ہوا کی شدت میں کب کمی آئے گی اور بارشوں کا نیا سلسلہ کب داخل ہوگا اور کتنے بجے کراچی میں بارش شروع ہوگی، بڑی اپڈیٹ کے ساتھ حاضر۔ تو دوستو، بارشوں کا یہ سلسلہ آج دیر رات کو سندھ کے بیشتر علاقوں میں داخل ہوگا، جس کے باعث آج کراچی کی بات کریں، کراچی میں کیا بارش کے امکانات ہیں؟ تو آج کراچی کے بیشتر علاقوں میں موسم خشک ہوگا، لیکن سمندری بادلوں سے ہلکی بارش ہو سکتی ہے۔ لیکن کل کے دوران کراچی کے تمام علاقوں میں کہیں ہلکی سے تیز تو بعض مقامات پر موسلا دھار بارش کا امکان ہے، جبکہ بارشوں کا یہ سلسلہ آنے والے 2 سے 4 روز تک وقفے سے کراچی کے بیشتر علاقوں میں جاری رہے گا اور 1 اگست تک یہ سلسلہ کراچی کے بیشتر علاقوں میں جاری رہے گا۔ اس کی بڑی وجہ یہ ہے کہ ایک سائیکلون سرکولیشن جو کہ کراچی کے نزدیک موجود ہے اور ایک ہوا کا شدید کم دباؤ جو کہ سائیکلون سرکولیشن کے ساتھ ملے گا، جس کے باعث کراچی کے تمام علاقوں میں گرج چمک کے ساتھ موسلا دھار بارش کا امکان ہے۔